مسکرا کر کہہ دو سبحان اللہ. بچوں کی آواز آ رہی ہے, بچوں کی چچی جو بھائی ان کی آواز نہیں, ذرا مسکرا کر کہہ دے سبحان اللہ. ان بولتے رہیں تو پڑھنے میں مزہ آئے گا انشاءاللہ, پوری رات نعت نبی سناؤں گا, صبح تک صبح ہو جائے گی, نعت نہیں ختم ہوگی. ذرا مسکرا کر کہہ دیں سبحان اللہ, بولتے رہیں پڑھنے میں مزہ آئے گا. دیوانوں جھوم کر کہتے ہیں سبحان اللہ. اور ایک شیر پڑھتا ہوں مجھ کو بہت پسند ہے انشاءاللہ, مجمع سے نارا لگے گا, شیر نمان پڑھتا ہے, ملاحظہ کریں. دیوانوں جھوم کر کہتے ہیں سبحان اللہ. میں
Amen.